मुआज़्ज़ज़ सामईन आदाब। ज़ेर समात किताब का उन्वान है मिट्टी के सनम। ये एक सवानही नॉवेल है जिसे तहरीर किया है जनाब कृष्ण चंद्र ने। मैं हूं सदाकार हुमैरा तहसीन। ये रिकॉर्डिंग नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से पेश की जा रही है। 11वां बाब, महिंद्र की मूर्तियां। महिंद्र में बहुत सी नदियां और नाले हैं। धूप भी बहुत है, बारिश भी अच्छी होती है। ज्यादातर जमीन 3-4 हजार फुट ऊंची है। पहाड़ कहीं पर भी 6-7 हजार फुट से ऊंचे नहीं हैं और दूर दूर हैं। गर्मी भी कम है, सर्दी भी कम है। बर्फ भी ज्यादा नहीं गिरती। आबो हवा खुशगवार है, मौसम मोतदिल, आसमान चमकीला, हवा ठंडी, पानी मीठा। भरी पूरी लंबी लंबी तिकोनी वादियों में नीली नदियां हैं जो दरअसल पानी की पगडंडियां हैं। उनके आसपास इर्द गिर्द ऊपर नीचे मैदानों और घाटियों में किसानों की मेहनत कई रंगों में जगमगाती है। सुनहरा रंग गेहूं की बालियों का, हरा रंग धान का, सफेद रंग मकई का और लाल रंग सेब का, पीला रंग आलूचों का और ऊदा रंग सुंबलों की बेरियों का। खुशी की धनक खिली है। जब मैं महिंद्र को याद करता हूं तो मेरी निगाहों में पुराने बीते हुए भूले बिसरे हिंदुस्तान की खुशहाली की झांकियां गुजरने लगती हैं। पूंछ का इलाका महिंद्र का सबसे जरखेज इलाका था। जिस जमाने का मैं जिक्र करता हूं उस जमाने में महिंद्र में गेहूं रुपए का 30 सेर मिलता था, मकई रुपए की 55 सेर, घी रुपए का 4 सेर और धान रुपए का 16 सेर। असली बासमती और शाह बेगमी, अंडे एक आने के 6 और दूध की कोई कीमत नहीं थी। जो किसान दूध के पैसे लेता था उसे बरादरी में बहुत बुरा समझा जाता था। ये आज से लगभग 50 बरस पहले की बात है। तो सोचिए आज से 100 बरस पहले, 200 बरस पहले, 300 बरस पहले क्या हालत होगी। और ये जो हम पुरानी किताबों में पढ़ते हैं कि आज से कई सदियां पहले हिंदुस्तान में दूध की नहरें बहती थीं और इसे सोने की चिड़िया और जन्नत निशान कहा जाता था, तो कुछ ज्यादा गलत नहीं कहा जाता था। उस जमाने में महिंद्र के किसान अपना सूत खुद काटते थे, अपनी लोइयां और कंबल खुद तैयार करते थे, अपनी फसल खुद उगाते थे, अपनी सब्जियां खुद पैदा करते थे, अपने मकान चाहे वो कच्ची मिट्टी के ही क्यों ना हो खुद बनाते थे। उस जमाने में महिंद्र के हर किसान के घर के चारों तरफ फलदार पेड़ों का एक छोटा सा बाग होता था जिसमें से वो खुबानियां, बाड़ियां, नाशपातियां और सेब तोड़कर खाते थे। उसके अलावा महिंद्र के जंगल खुदरौ फलों के पेड़ों से भरे होते थे। जंगली सेब और अनार और टिबिंग। रास्ता चलते चलते कोई भी मुसाफिर इन पेड़ों की घनी छांव में बैठकर इन फलों का मजा चख सकता था जो फितरत के बागबान ने सबके लिए पैदा किए थे। उस जमाने के महिंद्र में रेडियो नहीं था, रेल मोटर तांगा तक नहीं था, लेकिन लोग खुश थे। और जब लोग ये कहते हैं कि मशीनों के बगैर खुशी मुमकिन नहीं है तो मुझे यकीन नहीं आता। मैंने मशीनों के बगैर भी खुशी देखी है। मैं ये नहीं कहता कि मशीनों को हमारी मईशत से बाहर निकाल दिया जाए। मशीनों को अब हमारे समाज से बाहर निकाला नहीं जा सकता, दुरुस्त भी नहीं होगा। लेकिन ये कि खुशी सिर्फ मशीनों ही से आती है, मैं बावर नहीं कर सकता। 2 वक्त पेट भर खाने को मिले, मोटा झूठा पहनने को मिले, दोस्तों और साथियों की मोहब्बत मिले, तो आदमी कच्ची मिट्टी के घर में या खुले आसमान तले भी खुश रह सकता है। मैंने वो खुशी देखी है, वो खुशी जो मशीनों के मोहताज नहीं थी। पुराने जमाने में हल किसान के लिए था, किसान हल के लिए नहीं था। आज मशीनों की अहमियत आदमी से ज्यादा है। चारों तरफ मशीनों के जंगल उगे हैं और खुशी कहीं नहीं है। महिंद्र में हम 7 साल रहे, 4 साल बचपन में और 3 साल जवानी में। लेकिन बीच का वक्फा ऐसा मालूम होता है जैसे महिंद्र ही में गुजरा हो, क्योंकि महिंद्र को मैं कभी भूल नहीं सका। उसका सुनहरा साया साथ साथ ही चलता रहा। महिंद्र मेरे पहले कदमों का गांव है। महिंद्र ही में मैंने पहली बार अल्फ लैला पढ़ी और मुंशी प्रेमचंद को पढ़ा। महिंद्र ही में मैंने पहली बार महात्मा गांधी का नाम सुना। मेरे पिताजी ने उनकी छूत छात और जात पात को मिटा देने वाली तहरीक के सिलसिले में मुझसे वादा किया कि मैं कभी अपनी जात पर फख्र नहीं करूंगा और कभी अपने नाम के आगे अपनी जात नहीं लिखूंगा। महिंद्र की नदियों में मैंने पहली बार अच्छी तरह तैरना सीखा। पहला प्रेम महिंद्र में किया।
पहली 4 कहानियां महिंद्र में लिखी। जहलम में नाव पर, आंगी, मुसव्वर की मोहब्बत और यरकान। मेरे पहले नॉवेल शिकस्त का पस मंजर महिंद्र है। मेरी जिंदगी की बहुत सी शुरुआत महिंद्र से ही होती हैं। महिंद्र में मेरी माँ का भी सुनहरा जमाना था। उस जमाने में मैंने अपनी माँ को बहुत करीब से देखा और उसके बहुत करीब आया। अब तक मेरे बचपन के हीरो मेरे अपने पिताजी थे और हमेशा रहे, लेकिन उस जमाने में मैंने पहली बार अपनी माँ को जाना और ये समझा कि औरत क्या है, और ये महसूस किया कि एक खुशहाल समाज में खुशी देने के लिए औरत की हस्ती कितनी अहम है। महिंद्र में हमारे अस्पताल के इर्द गिर्द बहुत बड़ा बाग था, फलदार दरख्तों से भरा हुआ। इसके इर्द गिर्द बहुत सी जमीन थी जिसमें माँ जी अपनी निगरानी में गेहूं, मकई और रुई उगाती थी। जमीन के इर्द गिर्द की घाटियों पर बहुत घास उगती थी। यहां आकर माँ जी ने गाय भैंसे भी पाल ली और बकरियां भी रख ली। दिन भर वो घर से खेत और खेत से बाग और बाग से पालतू जानवरों के साथ साथ अपने पति और बच्चों की देखभाल में लगी रहती। यकायक वो डॉक्टर की बीवी से एक भरे पूरे परिवार की किसान औरत बन गई और उनकी दबी घुटी शख्सियत एक फूल की तरह खिल उठी। वो काम धनियो थी जिसकी छतर छाया में कई परिवार पलते थे, जिससे हम सब कुछ मांग सकते थे। मर्द मांग कर और लालची होता है, औरत देकर कितनी खुश होती है, इस फर्क का अंदाजा भी मुझे यहीं हुआ। कुर्बानी और ईसार, दूसरे में घुल जाना, अपने आप को बांटते जाना, उन्स और प्यार, इंसान और मेहनत, मोहब्बत और हरियाली, दुख को अपने अंदर महदूद कर लेना और सुख को धूप की तरह सब में बांट देना। जिंदगी और समाज की कितनी कदरें हैं जो सिर्फ माँ ने हमें दी हैं। महिंद्र की एक रस्म मुझे बहुत अच्छी लगती थी। इंसान खुशहाली में सिर्फ अमन और चैन ही से नहीं रहता, बल्कि वो रस्म और रीत भी इजाद कर लेता है। इसी तरह की एक खूबसूरत रस्म थी वो जिसमें गांव की सब औरतें बिला तफरीके मजहब व मिल्लत हिस्सा लेती थी। औरतें और बच्चे भी इसमें शरीक होते थे। छोटी छोटी खूबसूरत टोकरियों में किसी एक खास मुकर्ररा दिन को मट्टी भर दी जाती थी और इसमें कोई अनाज बोया जाता था। वो अनाज क्या होता था ये मुझे आज याद नहीं, बस इतना याद है कि उसमें से धान की तरह पतली नोकीली कोंपलें निकलती थी। हर रोज उस टोकरी में पानी डाला जाता था और ये टोकरी घर के सहन में या छत से या किसी ऐसी जगह पर मुअल्लक कर दी जाती थी जिस पर किसी का हाथ न पड़े। हवा और रोशनी में इस झूलती हुई टोकरी में बीज डालकर रोज इसे पानी दिया जाता। हौले हौले इस टोकरी में नोकदार हरी कोंपलें फूटती, फूट फूट कर बड़ी होने लगती, ऊंची होने लगती, और जब वो टोकरी से तकरीबन 12 इंच ऊंची हो जाती तो फिर एक खास मुकर्रर दिन को गालिबन 21वीं रोज या 31वीं रोज उस टोकरी को उठाकर नदी की तरफ ले जाने का दिन आ जाता। उस रोज गांव की सारी औरतें, हिंदू और मुसलमान और सिख औरतें, छोटी छोटी खूबसूरत रंगदार टोकरियों में अनाज की कोंपलें उठाए अपने बच्चों को साथ लिए गीत गाती हुई महिंद्र नदी की तरफ रवाना होती और नदी के किनारे बैठकर पहुंचकर पुरशोर गीतों के दरमियान उन टोकरियों को नदी के पानी में 3 मर्तबा डालकर बाहर निकाल लिया जाता। फिर बच्चों से कहा जाता कि वो अपनी छोटी कंवारी बहनों के पांव धोएं, और जिसकी कोई बहन नहीं होती थी वो दूसरी बहनों के पांव धोता था। इसके फौरन बाद ही सब बच्चों में वहीं गुड़, कुजा मिश्री, मुरमुरे, छुहारे, बताशे और भुनी हुई मकई के दाने तकसीम होते थे, और फिर बच्चों के शोर और औरतों के गीतों के दरमियान ये उगती हुई फसल की टोकरियां पानी के सपुर्द कर दी जाती थी। पानी की लहरों में बहती हुई उगती हुई फसल की हरी हरी टोकरियां बड़ी भली मालूम होती थीं और ऐसे लगता था जैसे हरी हरी फसल के सैकड़ों टापू पानी पर नाच रहे हैं। फिर धम से सारे नंग धड़ंग बच्चे पानी में नहाने के लिए कूद पड़ते। मुझे पानी बहुत अच्छा लगता है। पानी में सब बराबर होते हैं, पानी में सब नंगे होते हैं, पानी में सबका धर्म एक होता है और पानी हर एक की गंदगी धोता है। ये रस्म शायद इसलिए भी मुझे याद रह गई कि पहले 2 साल मुझे दूसरे खानदानों की बहनों के पांव धोने पड़े थे, क्योंकि हमारी अपनी कोई बहन नहीं थी और दूसरे हम उम्र लड़कों ने मेरा और महिंद्र का बहुत मजाक उड़ाया था कि हमारी कोई बहन नहीं है। और घर जाकर हमने भी शिकायतन अपनी माँ से पूछा कि हमारी बहन क्यों नहीं है। जब हर घर में बहनें मौजूद हैं तो हमारी बहन कहाँ है?
جیسے اس سوال کے جواب میں اگلے سال ہماری بہن سرلا نے ہمارے گھر میں جنم لیا تھا اور ہم کتنے خوش تھے اگلے سال اس رسم کے منانے پر۔ شاید اس رسم کے منانے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس مردوں کی فوقیت اور برتری ماننے والے سماج میں عورت کی اہمیت اور عزت کو برقرار رکھا جائے۔ شاید عورتیں ہی وہ خوبصورت اور رنگین چھوٹی چھوٹی ٹوکریاں ہیں جو نئی فصل کی ہری ہری کونپلیں اپنی گود میں اٹھائے زندگی کے ریلوں پر بہتی چلی جاتی ہیں، اور سورج کی دھوپ زمین کی زرخیزی اور زندگی کے آب حیات کی علامت ہے۔ ایک روز خبر آئی کہ مہینڈر سے 2-2.5 میل دور سخی پیر کے مزار کے قریب ایک مسلمان کسان ہل چلا رہا تھا کہ اس کا ہل کھیت میں کسی سخت چیز سے ٹکرایا اور ٹکرا کر رک گیا۔ کسان نے جھک کر دیکھا تو زمین میں دبا ہوا اسے کسی ہندو دیوتا کا سر نظر آیا جو پتھر کا تھا اور اب ہل سے ٹکرا کر گردن کے قریب سے ٹوٹ گیا تھا، اور اب اس ٹوٹے ہوئے پتھر کے سر سے لہو بہ رہا تھا۔ وہ کسان یہ منظر دیکھ کر اپنے ہل اور بیل کو وہیں کھیتوں میں چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اپنے گاؤں کے برہمن پنڈت مشر جی کو بلا لایا۔ مشر جی نے بھی جب اس پتھر کے سر سے لہو بہتا ہوا دیکھا تو حیرت میں ڈوب گئے۔ چند لمحوں کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا، گاؤں کے دوسرے لوگوں کو اکٹھا کیا اور ان سے اس کھیت میں مزید کھدائی کرنے کو کہا۔ مسلمان کسانوں نے پہلے تو صاف انکار کر دیا، مگر مشر جی کے سمجھانے اور منتر پھونکنے پر وہ لوگ راضی ہو گئے اور کھیت کھودنے لگے۔ کھیت کھودتے کھودتے پرانے پتھروں کی ایک باولی نکل آئی اور اس میں سے پانی پھوٹ پھوٹ کر بہنے لگا۔ اس پرانی سرمئی رنگ کی پتھروں کی باولی کے کنارے 4 سر اور ملے، وہ بھی پتھر کے بنے ہوئے تھے اور سر پر مکٹ پہنے ہوئے تھے۔ مشر جی نے ان 5 سروں کو باولی کے پانی سے دھو کر پتھروں کی ایک سل پر سجا دیا اور بولے، یہ 5 سر پانڈوؤں کے ہیں اور یہ باولی بھی انہی کی ہے۔ یہ باولی ابھی تک گپت تھی مگر اب جہورے کی غلطی سے ظاہر ہو گئی ہے، لہٰذا یہاں پر فوراً یگیا ہونا چاہیے ورنہ دیوتاؤں کا قہر نازل ہوگا اور اس سال کی ساری فصل ماری جائے گی۔ ظہور بخش ایک اچھا کھاتا پیتا کسان تھا، اس نے فوراً اپنی غلطی تسلیم کر لی اور طے پایا کہ نہ صرف اس سال بلکہ ہر سال اس جگہ پر ایک یگیا کیا جائے گا، اس خوشی میں کہ 5 پانڈو یہاں بھی آئے تھے۔ گھومتے گھومتے انہوں نے اپنے خفیہ بنواس کے زمانے میں مہینڈر میں بھی قیام کیا تھا۔ یہ بات ہم سب مہینڈر باسیوں کے لیے بڑے فخر اور غرور کی تھی کہ اس باولی کے دریافت ہونے سے پہلے سخی پیر کے مزار سے 6 کوس دور رام سیتا لکشمن کنڈ دریافت ہو چکے تھے، مگر وہ مہینڈر میں نہیں تھے بلکہ تحصیل حویلی کی حدود میں آتے تھے۔ اس لیے اس پرانے آثار کا دریافت ہونا مہینڈر والوں کے لیے بے حد مسرت آمیز ثابت ہوا۔ جو ہی یہ خبر ملی کہ ایک پتھر کی ٹوٹی مورتی کے سر سے خون بہ رہا ہے اور ایک پرانی باولی 5 پانڈوؤں کی دریافت ہوئی ہے، جوق در جوق لوگ اسے دیکھنے کے لیے آنے لگے۔ ہم بھی گئے۔ سخی پیر کے مزار کے 3 کھیت نیچے ندی کی طرف جانے والی ڈھلان کے ایک کھیت میں یہ پرانی باولی نمودار ہوئی تھی۔ ہم لوگ سورج ڈوبنے کے وقت پہنچے۔ باولی کا پانی صاف ہو چکا تھا اور اس میں ڈوبتے ہوئے سورج کا سنہرا رنگ گھل گیا تھا۔ ہم نے پانی چکھ کر دیکھا، بہت ٹھنڈا اور میٹھا تھا۔ باولی کے اوپر سب سے اوپر والی اونچی پتھر کی سل پر وہ 5 سر پتھر کے رکھے ہوئے تھے جو پانڈوؤں کے تھے۔ کس کے سر سے خون بہتا ہے؟ میں نے مشر جی سے پوچھا۔ یدھشٹر کے سر سے، مشر جی نے بتایا۔ آپ کو کیسے معلوم ہے کہ یدھشٹر کا سر ہی ہے؟ میں نے پوچھا۔ مشر جی نے ایک سر کی طرف اشارہ کر کے کہا، دیکھ لو یہ یدھشٹر کا سر ہے کیونکہ یہ باقی سروں سے بڑا ہے، یہی سب سے بڑے بھائی کا سر ہو سکتا ہے۔ بے شک بے شک، بہت سے کسانوں نے سر ہلا کر مشر جی کی بات کی تائید کی۔ مگر اس میں سے خون تو کہیں نہیں بہتا ہے، میں نے مشر جی سے کہا۔ دیوتاؤں کا خون کسی کو نظر نہیں آتا۔ مشر جی بولے، یہ جہورا بہت بھاگیہ دان تھا، اس کو نظر آ گیا، پر اب یہاں اس جہورے کو اور اس علاقے کے آس پاس کے لوگوں کو یگیا کرنا پڑے گا، نہیں تو مصیبت آ جائے گی۔ جہورا بڑے فخر سے چھاتی ٹونک کر بولا، اللہ نے چاہا تو یہاں پر یگیا ہوگا اور ضرور ہوگا۔ 7 دن تک یگیا ہوتا رہا اور آس پاس کے اور دور دور کے سینکڑوں ہندو اور سکھ کسان، دکاندار اور ملازم شامل ہوئے۔ سخی پیر کے مزار کے نیچے ہندوؤں کا ایک دیوستھان بنا دیا گیا اور مشر جی نے یہاں پر پیپل کا ایک پیڑ بھی لگا دیا، جسے 12 سال کے بعد جب میں نے آ کر دوبارہ دیکھا تو وہ بھی میری طرح جوان ہو چلا تھا۔ مشر جی کے خاندان نے اپنے گاؤں کا کچا گھر چھوڑ کر اس دیوستھان میں قیام کر لیا تھا۔ ہر سال جب سخی پیر کے مندر پر میلہ ہوتا تھا تو اس یگیا کے لیے ساری رسد سخی پیر کے گاؤں کے مسلمان کسان دیتے تھے
اور اس سلسلے کے دوسرے اخراجات بھی بڑے شوق سے خود اٹھاتے تھے۔ اس یوگیا اور اس میلے کے سنگم سے ایک عجیب و غریب پاکیزہ فضا پیدا ہو گئی تھی جو اب مشکل سے نظر آتی ہے۔ سخی پیر کا میلہ مجھے ایک اور وجہ سے یاد ہے۔ مہنڈر میں آ کر ہم دونوں بھائیوں کو پہلوانی کا شوق چرایا تھا۔ پتا جی نے پہلے تو ہمیں بہت سمجھایا، لیکن جب ہم نہیں مانے تو انہوں نے 2 پہلوان ہمیں داؤ سکھانے پر مامور کر دیے۔ میرا استاد اتم سنگھ زرگر تھا جو ایک آنکھ سے کانا تھا، مگر مہنڈر کے علاقے کا سب سے شاطر پہلوان مانا جاتا تھا۔ مہنڈر کا استاد ایک مسلمان پہلوان تھا، بہادر اس کا نام تھا، اور ہم دونوں بھائیوں نے 2 الگ الگ پہلوانوں سے اس لیے سیکھنا منظور کر لیا کہ کہیں کوئی ایک بھائی دوسرے بھائی کے داؤ پیچ سے واقف نہ ہو جائے۔ کئی برس پہلوانی سیکھنے کے بعد ایک بار اس سخی پیر کے میلے میں میرا اور مہنڈر کا رن پڑا۔ دونوں پٹھے مختلف استادوں کے سدائے ہوئے اکھاڑے میں جٹ گئے، مگر مقابلہ کچھ مزے کا نہ ہوا۔ 3-4 منٹ کے داؤ پیچ ہی میں مہندر نے مجھے زمین پر گرا دیا اور میری چھاتی پر چڑھ بیٹھا۔ مہندر کی فتح کا ڈھول پٹنے لگا۔ مہندر اکھاڑے کے چاروں طرف گھومتا ہوا، خوشی سے چھلانگے لگاتا ہوا، لوگوں میں گھرا ہوا ان کی داد وصول کر رہا تھا اور میری آنکھوں میں خون اتر رہا تھا۔ میرے استاد کو اس قدر غصہ آیا کہ انہوں نے اسی وقت ہنکار کر مہندر کے استاد کو اکھاڑے میں آنے پر مجبور کر دیا۔ دونوں استادوں میں وہ جم کر لڑائی ہوئی کہ لوگ ہم دونوں لونڈوں کی کشتی کو بھول گئے۔ آخر اس دوسری لڑائی میں میرے استاد نے مہندر کے استاد کو پٹخنی دے کر میری ہار کا انتقام لے لیا، مگر میں اپنی پہلی شکست اور وہ بھی اپنے چھوٹے بھائی سے پہلوانی میں شکست حاصل کرنے کے واقعے کو کبھی نہ بھول سکا۔ اس واقعے کے بعد میں نے پہلوان بننے کا ارادہ بالکل ترک کر دیا۔ اس واقعے سے مجھے اور ادب کو جو نقصان پہنچا ہے اس کا مجھے بہت افسوس ہے، مگر اب کیا ہو سکتا ہے۔ مہندر نے میری جوانی کے پہلے دن دیکھے۔ ان دنوں میرا سر سپنوں سے بھرا ہوتا تھا۔ اب اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد ان میں سے کچھ سپنے تو پورے ہو گئے، کچھ راستے میں مر گئے، کچھ جھوٹے نکلے، کچھ سپنوں نے مجھے دھوکہ دیا، کچھ کو میں نے دیا، کچھ سردی سے ٹھٹر کر جم گئے، پتھر کی مورتیاں بن گئے، کچھ سپنوں کو میں نے بڑی حسرت سے گہری قبر میں گاڑ دیا۔ جو باقی رہ گئے ہیں شاید وہ مجھے گاڑ دیں گے۔ انسان اور اس کے سپنوں کی لڑائی کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ دن ختم ہو گیا۔ دن بھر ہم نے کھیتوں میں کام کیا۔ مہنڈر میں آ کے میں نے کسانوں کے گھروں میں آنا جانا شروع کر دیا تھا، اور بعد میں یہ شوق اس قدر بڑھا کہ کالج کے زمانے میں گرمیوں کی چھٹیوں کا ایک حصہ میں ضرور ان لوگوں کے گھروں میں رہ کر گزارتا تھا۔ میں ایک کھیت کی منڈیر پر بیٹھا ہوں، بادام کی سی آنکھیں رکھنے والی ایک لڑکی میرے ہاتھ میں چھاچھ کا کٹورا دیتی ہے۔ جب تک میں خالی نہیں کرتا میرے سامنے کھڑی رہتی ہے۔ اس کے سر پر بالوں میں گندم کی بالیوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں اور سورج کی ڈوبتی کرنوں کے بھی چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں۔ وہ تمتمائے ہوئے گال سونے کی اشرفیاں ہیں۔ میرے سر پر گھٹا کی طرح کھڑی ہے، اور جب میں چھاچھ پی لیتا ہوں تو کہتی ہے، کہیں چلے مت جانا، یہیں بیٹھے رہنا۔ کیوں؟ میں نیچے کسی پر پانی لینے جا رہی ہوں، تو میں یہاں کیوں بیٹھا رہوں؟ اس لیے کہ جب میں کسی سے پانی لے کر یہاں پہنچوں گی تو اندھیرا ہو جائے گا، اور مجھے اندھیرے میں ڈر لگتا ہے۔ اس لیے میں بیٹھا رہا اور منڈیر پر بیٹھا بیٹھا ٹانگیں ہلاتا رہا۔ ہوا میں گیہوں کی خوشبو تھی اور گہلیوں میں بجتی ہوئی گھنٹیوں کی گونج۔ جانور گھروں کو واپس آ رہے تھے، اندھیرا بڑھ رہا تھا، ستارے اور چراغ جگمگا رہے تھے۔ کہیں کوئی اکیلا گیت گا رہا تھا، ہم دونوں ساتھ چل رہے تھے۔ اس گیت کا اکیلا پن ہمارے دلوں کے سونے پن کو چھو رہا تھا۔ وہ بادام سی آنکھیں بھیگ چلی تھی مگر کچھ کہتی نہیں تھی۔ آنکھیں بول نہیں سکتی، یہ اچھا ہے، ورنہ زبان سے اچھا ہی بولتی، اور ان کے بول سن کر اس دنیا کا دکھ اور بڑھ جاتا۔ بس وہ بھیگ جاتی ہیں اور جھک جاتی ہیں، اور پھر وہ دوراہا آ جاتا ہے جہاں سے اسے اپنے گاؤں کی طرف اور مجھے مہنڈر کی طرف جانا ہے۔ میں اس کے سامنے اور وہ میرے سامنے چپ کھڑی ہے، اور کوئی کسی سے کچھ نہیں کہتا، صرف اس کے سر پر رکھے ہوئے مٹی کے گھڑے میں پانی ایک زخمی کبوتر کی طرح پھڑ پھڑاتا ہے۔ آج اس انکہی حسرت کی یاد بھی معصوم بن گئی ہے۔ مہنڈر کی یادوں کا ہر رنگ سنہرا ہے، مگر وہ سنہرا رنگ جانے آج یادوں کے سرمئی غبار میں کہاں کھو گیا ہے۔ وہ ہرے بھرے کھیت بارود کے غبار اور لوہے کے تار میں الجھ کر ویران ہو گئے ہیں۔
میرے سپنوں کی مورتیوں سے خون بہ رہا ہے۔ معزز سامعین، جو ریکارڈنگ آپ نے ابھی سماعت فرمائی، اسے نیشنل آڈیو لائبریری فار دا بلائنڈ کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے۔ اپنی قیمتی تجاویز اور آراء کے اظہار کے لیے ہمارے کمنٹ سیکشن کا استعمال کیجیے۔ اگر آپ بھی رضاکارانہ طور پر ہمارے اس مشن کا حصہ بننا چاہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے ذریعے ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کیجیے۔ شکریہ۔